Speaker Sahib. Bundle of thanks. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Janab Speaker Sahib. Qaid-e Ewan Sahib. Shukr hai ke baitha hua hai, jaldi nahi chale gaye. Jo PSDP pichle saal ka chala gaya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hamare zille mein ek rupaye ka kaam nahi ho gaya. Aage naya PSDP, Janab Speaker Sahib, 2019-20 ka, us din jab la ke hamare tablon mein rakh ke, humne khushi khushi ye PSDP ko apne dil mein rakh kar ke chale gaye ghar mein. کہ قائد ایوان صاحب فائنانس منسٹر صاحب ظہور صاحب شاید اس بدبخت ڈسٹرکٹ ضلع واشق یعنی بلوچستان ایک طرف یعنی واشق ڈسٹرکٹ ایک طرف تین دن میں پڑھ پڑھ کے آنکھیں بالکل خراب ہو گئیں آخر مجھے کل تو جانا ہے ڈاکٹر کے پاس رات کو 10 بجے 11 بجے میں نے سی ایم صاحب کو واٹس اپ کیا ہو سی ایم صاحب یہ میرا واشو کی جو پی ایس ڈی پی ہے میں نے 3 دن پڑھ رہا ہوں اس میں نہ اسپورٹس ہے نہ ہیلتھ ہے نہ ایجوکیشن ہے اس میں کوئی چیز نظر نہیں آ رہا ہے سی ایم صاحب سی ایم صاحب نے مجھے جواب دیا کہ آپ نے تو پی ایس ڈی پی پڑھ دیا میں نے کہا پی ایس ڈی پی میں نے اپنا دل میں رکھا ہے سی ایم صاحب میں نے نہیں پڑھا ہے میں اس کو نہیں پڑھوں گا یہ سال گزر گئے دوسرا سال میں نے کہا شاید یہ واشو کو اللہ تعالیٰ پروردگار سر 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 بات کرے مگر قائد ایوان صاحب پتہ نہیں یہ ضلع نے کیا گناہ کیا ہوا ہے ایک گناہ ہے میرے نظروں میں جناب اسپیکر صاحب کیے ہے کہ ضلع واشق نے مظلوم غریب لاچار لوگوں نے مجھے ووٹ دیا ہے ضابط کو ووٹ دیا ہے وہ گناہ ابھی تک اس لوگوں کا سر پہ چامپٹ لگ رہے بلوچی قائد ایوان صاحب قائد ایوان صاحب سی ایم صاحب جام صاحب اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو خود ضلع واشق کے لیے موم کرے قائد ایوان صاحب جام صاحب سی ایم بلوچستان صاحب اللہ تعالیٰ نے آپ کو جاز بھی دیا ہے ہیلی کاپٹر بھی دیا ہے آپ مہربانی کر کے آپ مہربانی کر کے ایک یہ ضلع کو وزٹ ہوائی ذریعے سے بے سیمہ ناگ واشق ماشکل یا 3-4 گھنٹے لگیں گے آپ وزٹ کر کے پھر ہائیں پھر آپ مجھے خود بولیں کہ واقعی یہ ضابط جو رو رہا ہے یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے پھر اس اسمبلی فورم میں سب بیٹھے ہیں سارے موزن بیسے بیٹھے ہیں سب کو پتہ چلے گا کہ واقعی یہ صحیح ہے یا غلط ہے ابھی اس پی ایس ڈی پی کو قائد ایوان صاحب نے کہا کہ آپ نے پڑھا ہے میں اس کو اٹھا کے قائد ایوان صاحب کے پاس جا رہا ہوں سی ایم بلوچستان کے پاس جا رہا ہوں جام صاحب کے پاس جا رہا ہوں کہ وہ پڑھ کے پھر اسی فورم میں 2-3 دن کے بعد بتا دیں کہ واشق میں کون سے ڈیولپمنٹ کام اس نے اس پی ایس ڈی پی میں دیا ہوا ہے جی سر جی مولے نور اللہ صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم